حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کا 764واں عرس 3 روز جاری رہنے کے بعد ختم ہو گیا۔ عرس میں ملک بھر سے عقیدت مندوں نے شرکت کی اور مزار پر چادریں چڑھائیں۔ ملاکڑا گراؤنڈ اور اس سے ملحق حصے میں تینوں روز مختلف ثقافتی سرگرمیوں کے رنگ بھی نظر آئے۔ عقیدت مندوں نے دھمال ڈالی اور اپنے روایتی طریقے سے میلے میں حصہ ڈالا۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے شہر بھر میں ٹھنڈے پانی کی سبیلیں لگائیں گی، لیکن شدید گرمی کی وجہ سے ہلاکتیں بھی ہوئیں۔ 3 روزہ میلے کے دوران قانون چکنی کے واقعات بھی دیکھنے میں آئے۔ پولیس نے کئی جیب کتروں کو گرفتار کیا، جبکہ دفعہ 144 نافذ ہونے کے باوجود اڑل وام میں نہانے والے 120 افراد کو حراست میں لے لیا۔